ہے کہ کچرا حکومت ہے یہاں پہ فیصلہ کرنا ہے سندھ کے لوگوں نے کہ انہوں نے کچرے کے ساتھ زندہ رہنا ہے سیاست میں بھی اور ان میں بھی یا اس کو بدلنا ہے. جب تک یہ مراد علی شاہ ہے تب تک ان کی یہ کابینہ کے جو دو چار لوگ ہیں یہ لوگ جو ہیں یہ تو جب تک یہ کچرے کے ڈبے میں نہیں گریں گے کراچی میں کچرا نہیں صاف ہو سکتا. 2019 میں سندھ کے اندر کتا کاٹنے سے بچے مر رہے ہیں اور وہ بھی کہاں رہا ہے لاڑکانہ میں. اور جب تک آپ ان سے جان نہیں چھڑا لیتے کہ معاملہ حل نہیں ہونا. اہمیت یہ ہے کہ یار وہ لوگوں کو زندگی کی کوئی بیسک سہولتیں تو دو. نہ یہاں پہ سڑک ہے نہ یہاں پہ کوئی صفائی کا انتظام ہے نہ پینے کا پانی ہے اور بیٹھے ہوئے ہیں بس کے لیے ہم بیٹھے ہوئے ہیں بس ہمارا انہیرنٹ رائٹ آ گیا. مولانا فضل الرحمان 22 نمبر بنگلے کی جنگ لڑ رہے ہیں. 30 سال فضل الرحمان کشمیر کمیٹی کا چیئرمین رہا. ایک مجھے بتائیے کہ ایک بات کی ہو انہوں نے جب سے کشمیر کا مسئلہ شروع